पीर मुसलसल खुराक चल रही है, बहुत ही हिम्मत करके अपने आप को आमादा किया है कुछ बयान करने के लिए। इस्लाम के अरकान में से पांचवा और आखिरी रुकन हज्ज बैतुल्लाह इस्लाम के पांच ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की गवाही देना, अल्लाह के सिवा कोई मबूद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सच्चे रसूल नबी बरहक है। नमाज कायम करना, रमजान मुबारक के रोजे रखना, मालदारों के लिए जो साहिब निसाब हों अपने माल की ज़कात अदा करना, और चौथा रुकन है हज्जे बैतुल्लाह बैतुल्लाह शरीफ का हज करना। हज उम्र में सिर्फ एक दफा फर्ज है और ये उस शख्स पर फर्ज है जो वहां पहुंचने की ताकत रखता हो, जो शख्स ताकत नहीं रखता उस पर फर्ज नहीं, और जो एक दफा हज कर ले उस पर दोबारा हज करना फर्ज नहीं। हदीस शरीफ में आता है कि एक मरतबा आहदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह मसला बयान फरमाया हज बैतुल्लाह का, तो हजरत अकरा इब्न हाबिस रजी अल्लाह तआला उन्होंने अर्ज किया कि या रसूलल्लाह सिर्फ एक ही साल फर्ज है या हर साल? आप खामोश रहे। उन्होंने फिर दोबारा दरियाफ्त किया तो आपने नाराजगी का इजहार फरमाया और फरमाया कि अगर मैं ये कह देता कि हमेशा के लिए फर्ज है, हर साल फर्ज है, तो हर साल फर्ज हो जाता और तुम उसको कर ना सकते। फिर फरमाया कि एक ही साल फर्ज है, एक ही मर्तबा फर्ज है उम्र में। हज के लिए तो हमेशा जाते हैं। हमारे मौलाना सैयद मोहम्मद यूसुफ बनूरी रहमतुल्लाह अलैह साल में दो मर्तबा तशरीफ ले जाते थे रमजान में और हज के मौके पर, और फिर फरमाते कि मुझे मालूम नहीं मैं क्यों जाता हूं, न तवाफ कर सकता हूं न कोई और अमल कर सकता हूं, बैठा देखता रहता हूं बैतुल्लाह शरीफ। वो घुटनों में तकलीफ थी, तो कई मौके पर इरशाद फरमाया कि हम बैटरी चार्ज करने के लिए जाते हैं। ईमान की बैटरी चार्ज करने के लिए जाते हैं। बैतुल्लाह शरीफ तजल्लियात इलाहिया का मरकज है। रोजाना 120 रहमतें बैतुल्लाह पर नाजिल होती हैं और दुनिया में जितनी रहमतें और जितनी बरकतें नाजिल होती हैं आती हैं आसमान से, वो बैतुल्लाह पर उतरती हैं और वहां से फिर आलम में तकसीम होती हैं। तो जाहिरी और बातनी बरकतों का और सआदतों का मरकज बनाया अल्लाह ताला ने। वाइज जालना अल्बैत मसाबतन लिन्नास व अमना, और जब हमने बनाया बैतुल्लाह को लोगों के लौटने की जगह,
جہاں سے کھینچ کھینچ کر کے لوگ آئیں, نامعلوم مشرق سے مشرق و مغرب سے, جنوب و شمال سے, دنیا کے کس کس خطے سے لوگ دیوانہ وار لبیک لبیک پکارتے ہوئے آ رہے ہیں, لبیک اللہم لبیک پکارتے ہوئے آ رہے ہیں. اور بیت اللہ شریف پر ایسے ٹوٹ رہے ہیں بغیر کسی مبالغے کے, جیسے پروانے شمع پر ٹوٹتے ہیں. تو میں نے کہا کہ جانے کا اتفاق وہ ہمیشہ ہوتا ہے, لیکن اس مرتبہ چند باتیں ذہن میں آئیں جن کو میں ذکر کرنا چاہتا تھا. ایک بات یہ ذہن میں آئی, میں اس کو عطیہ الہی سمجھتا ہوں, گویا انعام ملا وہاں سے. کہ ساری دنیا جو یہاں کھنچ کھنچ کر جمع ہو رہی ہے, بیت اللہ شریف کا تو ایک نقشہ بنا دیا, پتھروں کی عمارت ہے اور سیمنٹ لگایا ہوا, ان گھر سے پتھر لگے ہوئے ہیں, نہ سنگ مرمر ہے نہ کوئی ایسی ہے, ایک موٹے موٹے بلاک سے لگے ہوئے ہیں. یہ بیت اللہ ہے, اوپر غلاف پڑا ہوا ہے, اس میں کوئی مادی کشش نہیں ہے کہ لوگ تاج محل کو دیکھنے کے لیے جاتے ہیں اور یا کسی اور خوبصورت عمارت کو دیکھنے کے لیے جاتے ہیں. کوئی ظاہری کشش نہیں ہے اس میں, کوئی مادی کشش اللہ نے نہیں رکھی. لیکن باطنی اور روحانی طور پر اللہ تعالی نے اس کو دلوں کا مقناطیس بنایا ہے. جیسے مقناطیس لوہے کو کھینچتا ہے, اس طرح بیت اللہ قلوب کو کھینچتا ہے اپنی طرف. اور تمام اہل ایمان کے دل میں یہ جذبہ معجزن ہے کہ کسی طرح بن پڑے تو اللہ کے گھر پہنچ جائیں. کوئی مسلمان ایسا نہیں ہوگا جس کے دل میں یہ تمنا اور آرزو نہ ہو, تڑپ نہ ہو. اور جس کے دل میں یہ تڑپ نہیں ہے وہ مسلمان ہی نہیں ہے. وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا, اور لوگوں کے ذمے ہے اللہ کی خاطر, اللہ کی رضا کے لیے اس بیت اللہ کا حج کرنا, جو شخص یہاں پہنچنے کی طاقت رکھتا ہو. وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ, اور جو کفر کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ غنی ہے جہان والوں سے, اللہ کو کسی کی ضرورت نہیں. یعنی جو حج کے لیے نہیں آتا اس کو اللہ تعالیٰ نے کفر سے تعبیر فرمایا ہے, جو باوجود استطاعت کے باوجود طاقت کے بیت اللہ کے حج کے لیے نہیں جاتا, اللہ تعالیٰ اس کو کفر سے تعبیر فرما رہے. ومن کفر, اور جو کوئی شخص کفر کرے, فإن اللہ غنی للعالمین, تو اللہ غنی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو شخص بیت اللہ تک پہنچنے کی گنجائش پائے اس کے باوجود حج پر نہ جائے, فلیس للہ حاجت فی ان یموت یہودیا اور نصرانیا,
تو اللہ کو کوئی ضرورت نہیں ہے کہ وہ یہودی ہو کر مرتا ہے یا نصرانی ہو کر مرتا ہے، اللہ کو کوئی پرواہ نہیں. نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ. تو میں نے کہا کہ ہر مومن کے دل میں یہ آرزو چٹکیاں لیتی ہے کہ کسی طرح اللہ کے گھر پہنچے، اور یہ تقاضا ایمان ہے. اور اگر کسی کے دل میں یہ آرزو نہیں ہے، اس کو خیال نہیں ہے، تو پھر کہنا چاہیے کہ ایمان ہی نہیں. تو بیت اللہ کو اللہ تعالی نے محبوبیت عطا فرمائی ہے. میں نے کہا کہ مادی کشش نہیں ہے وہاں کہ کوئی نظارہ قابل دید ہو ظاہری طور پر، لیکن باطنی کشش اللہ تعالی نے ایسی رکھی ہے کہ ہر آدمی کا جی چاہتا ہے کہ بیت اللہ سے لپٹ جائے، اور لپٹ کر جتنا رو سکتا ہے رو لے. چنانچہ حکم بھی ہے لپٹنے کا، اگر اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے بیت اللہ شریف کے دروازے اور حجر اسود کے کونے کے درمیان کا جو حصہ ہے یہ ملتزم کہلاتا ہے. ملتزم کے معنی یہ لپٹنے کی جگہ، کسی اور جگہ نہیں لپٹنا چاہیے، ادب کے خلاف ہے. وہاں اپنے جذبات پر نہیں بلکہ آئین ادب پر عمل کرنا ہے. جہاں چاہو بیت اللہ سے لپٹتے رہو، یہ نہیں، ادب کے خلاف ہے. لپٹنے کی ایک جگہ بنا دیا، دوسری جگہ میزاب رحمت کے نیچے حکیم کے اندر، وہاں لپٹ جاؤ. ایک عارف کا قول ہے، نازم و چشم خود کے جمال تو دیدہ است، نازم و چشم خود کے جمال تو دیدہ است، افتم بپائے خیش کہ بکویت رسیدہ است. ہزار بار بوسہ دہم من دست خیش را کہ بدامنت گرفتہ بسویم کشیدہ است. مجھے اپنی آنکھوں پر ناز ہے کہ انہوں نے تیرا جمال دیکھ لیا، میں اپنے پاؤں پڑتا ہوں. کسی کے پاؤں پڑتے ہیں نا، میں اپنے پاؤں پر گرتا ہوں کہ یہ چل کر تیرے کوچے میں پہنچ گئے، اور میں ہزار بار اپنے ہاتھوں کو بھوسا دیتا ہوں کہ انہوں نے تیرے دامن کو پکڑ کر اپنی طرف کھینچا ہے. لیلہ کعبہ میں اللہ نے وہ محبوبیت رکھی ہے کہ لوگ اس پر دیوانہ وار ٹوٹتے ہیں، چاہتے ہیں کہ کسی طرح بیت اللہ تک پہنچ جائیں. وہاں پہنچ کر بھی، کیونکہ بھیڑ ہوتی ہے، اور جس خوش قسمت کو چمٹنے کا موقع نصیب ہو جائے، آ جائے، نصیب میسر ہو جائے، اس کا پھر یہ جی نہیں چاہتا کہ ہٹ جائے. لوگ اس کو پیچھے سے ہٹاتے ہیں کہ میاں دوسروں کو بھی موقع دو، لیکن نہیں. یہ کیا چیز اللہ تعالی نے رکھی ہوئی ہے وہاں اس کے اندر، کیا مقناطیس رکھا ہوا ہے اللہ تعالی نے. لوگ دیکھا دیکھی تو نہیں کرتے اس کام کو. یہ کیا وعدہ کہ میرے جیسے سنگ دل آدمی باہر ہنستا کھیلتا چلا رہا ہے، لیکن جو ہی کہ بیت اللہ کے پردے کو پکڑتا ہے پھوٹ پھوٹ کر رونے لگتا ہے. لوگوں کو دھاڑے مارتے ہوئے چلاتے ہوئے دیکھا. تو ایک بات تو یہ معلوم ہوئی کہ بیت اللہ اللہ تعالیٰ نے مرکز ایمان اور دلوں کا مقناطیس بنایا ہے،
बिल्कुल जैसे हमारे हजरत फरमाते कि बैटरी चार्ज करने के लिए जाते हैं, इस जनरेटर के साथ लगा दो, दिल को जोड़ दो, बैटरी चार्ज हो जाएगी दिल की। दूसरी बात यह समझ में आई कि यहां बड़ों को भी देखा, छोटों को भी देखा। यहां हमारे एक दोस्त कराची में मिलते रहते हैं, हरम शरीफ में मेरे पास आ बैठे, तो कोई ऐसी बात नहीं कि मैंने कहा भाई यहां कोई बड़ा छोटा नहीं है। वहां पहुंचते हुए बड़ों को भी देखा, छोटों को भी देखा, आबिदों जाहिदों को भी देखा, बदकारों और आसियों को भी देखा। उसी दरे काबा पर अंबिया किराम अलैहिस्सलाम भी अपना माथा रगड़ रहे हैं और हम जैसे गुनाहगार भी रगड़ रहे हैं। एक फकीर बेनवा भी वहां दस्ते सवाल दराज करता है, हाथ उठाता अल्लाह के सामने और या रब्बल बैत, ए घर के मालिक, ये कह करके पुकारता है। और हारून रशीद जैसा मुतलक हनान बादशाह भी वो वहां पहुंच करके उसी तरह हाथ उठाता और कहता या रब्बल बैत। एक बार गाहे आली दाता है, देने वाला है, बाकी सब किस्म मंगते हैं। एक ही दर के भिखारी हैं सब किस्म। वहां बड़े और छोटे का इम्तियाज उठ जाता है, वहां शाह गजा का सवाल नहीं रहता, वो एक देने वाला है, बाकी सब लेने वाले हैं। वो एक दाता है, बाकी सब के सब उसके उस बारगाह के उस दरवाजे के मंगते हैं। या युहन्नास अंतुमुल फकराउ इलल्लाह वल्लाहु हुवल गनीउल हमीद। ऐ लोगो, तुम सब के सब अल्लाह की तरफ फकीर हो और अल्लाह गनी और हमीद है, लायक हमद है। फकीर उसको कहते हैं जिसके हाथ में कुछ ना हो। हमारी फिक्र की किताबों में लिखा है कि फकीर और मिस्कीन के दरमियान में क्या फर्क है। यूं कहते हैं कि फकीर वो है जिसके पास कुछ ना हो, और मिस्कीन वह है जिसके पास कुछ हो तो सही मगर बकदरे जरूरत ना हो, उसको मिस्कीन कहते हैं। तो फकीर कहते हैं उसको जिसके हाथ में कुछ ना हो। ऐलान हो रहा या अय्युहन नास अंतुमुल फुकराउ इलल्लाह, ए लोगो, तुम सब के सब फकीर हो अल्लाह की तरफ, तुम्हारे हाथ में कुछ नहीं, सबके सब खाली हाथ। वल्लाहु वल गनीउल हमीद, और अल्लाह सिर्फ और सिर्फ तना गनी हमीद है, उसके सिवा कोई गनी नहीं। हम यूं ही ठोकरें खाते फिरते हैं, इधर मांगते हैं उधर मांगते हैं। शेख सादी रहमतुल्लाह ने एक लतीफा लिखा है ना कि कोई मांगने वाला था, घर घर सजा दे रहा था, दरवाजा खटखटा रहा था, सजा दे रहा था कि कोई पैसा अल्लाह के नाम पर। मांगते मांगते मस्जिद के दरवाजे पर पहुंच गया, उसने मस्जिद का दरवाजा खटखटा दिया और कहा कि कुछ अल्लाह के नाम पर। किसी ने कहा कि मियां ये घर नहीं है, ये तो मस्जिद है, किसी घर पर जाके मांगो। वो फकीर कहने लगा कि गला कहने लगा कि ये किस बखील का घर है जो किसी फकीर को खराज नहीं देता। कामिया ऐसा ना कहो, ये तो
احکم الحاکمین سخیوں کے سخی کا گھر ہے، رب العالمین کا گھر ہے، اللہ کا گھر ہے، کہا اللہ کا گھر ہے، کہا ہاں، کہا اچھا میں اللہ کے گھر پہنچ گیا ہوں، کہا ہاں، وہ اپنا کشکول جو تھا اس کے پاس وہ پھینک دیا، کہنے کا پھر جب اللہ کے دروازے پر پہنچ گئے تو کسی اور سے مانگنے کی کیا ضرورت ہے، پھر اور سے مانگنے کی کیا ضرورت ہے، ہم لوگ اللہ کے گھر پر حاضری دیتے ہیں اور اپنی آنکھوں سے وہاں ہر ایک کو اللہ سے مانگتا ہوا دیکھتے ہیں، معلوم ہوا کہ سب فقیر ہیں، مانگنے والے ہیں، ایک دینے والا ہے، تو کیوں نہ اسی سے مانگنا شروع کر دیں، حج میں ایک انعام یہ ملا کہ مخلوق سے نظر اٹھاؤ اور خالق پر نظر جماؤ، سب کو فقیر سمجھو، ایک کو غنی سمجھو، ایک دینے والا ہے غنی ہے جو کسی سے مانگتا نہیں اور باقی سب مانگنے والے، اور یہ یقین دل میں پیدا ہو جائے تو واقعتاً پھر حج حج ہے، اور اگر اللہ کے گھر جا کر بھی دوسروں ہی پر نظر رہی تو پھر ختم قصہ، پھر کچھ نہیں ملا، ایک بزرگ تھے آنکھ پر پٹی باندھی ہوئی تھی، آنکھ پر پٹی بندھی ہوئی تھی، طواف کر رہے تھے بیت اللہ کا اور کہہ دیتے جا رہے تھے کہ آپ کی ناراضگی سے پناہ چاہتا ہوں، آپ کی ناراضگی سے پناہ چاہتا ہوں، آپ کی ناراضگی سے پناہ چاہتا ہوں، طواف کے بعد کسی بزرگ نے اس کو پکڑ لیا کہ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں اور یہ آنکھوں پر پٹی کیوں بندھی ہوئی ہے، چلو کہ بھائی بات بتانے کی بھی نہیں تھی، تم نے پوچھ لیا بتا دیتے ہیں، میں بیت اللہ شریف کا طواف کر رہا تھا، اچانک نظر کسی نامحرم پر پڑ گئی، غیب سے ایک تھپڑ نکلا اور آنکھ پر لگا، آنکھ جاتی رہی اور ساتھ آواز آئی کہ تجھے شرم نہیں آتی میرے گھر میں پہنچ کر دوسروں کو دیکھتا ہے، میرے گھر پہنچ کر دوسروں کو دیکھتا ہے، اس وقت سے بس یہی ورد کر رہا ہوں کہ آپ کی ناراضگی سے پناہ چاہتا ہوں، تو اس کے گھر پہنچ کر دوسروں کو نہ دیکھو، ایک حقیقت یہ سمجھ میں آئی اور یہ اتنی بڑی دولت ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ دولت ہمیں نصیب فرما دے، ساری دولتیں اس پر قربان، اور ایک بات اور سمجھ میں آئی وہ یہ کہ جانے والے تو سبھی جاتے ہیں، جیسے کہ میں نے عرض کیا چھوٹے بھی جاتے ہیں، بڑے بھی جاتے ہیں، عالم بھی جاتے ہیں، جاہل بھی جاتے ہیں، نیک بھی جاتے ہیں، بدکار بھی جاتے ہیں، اچھے بھی جاتے ہیں، برے بھی جاتے ہیں، اور یقین ہے کہ کوئی وہاں سے محروم نہیں آتا، کسی کو محروم نہیں لوٹایا جاتا، ایک بزرگ اپنے دوستوں سے فرمانے لگے میدان عرفات میں،
भी एक बात बताओ, ये 5 लाख या 10 लाख या 15-20 लाख हाजी हैं जो मैदान अराफात में उतरे हुए हैं, अगर इतना बड़ा मजमा 10 लाख का मजमा किसी सखी के दरवाजे पर जमा हो जाए और उसे ये कहे कि एक छिदान दे दीजिए, यानी टेढ़ी पैसा, एक टेढ़ी पैसा चाहिए, एक पैसा दे दीजिए, किसी सखी से ये कह रहा है कि एक पैसा दे दीजिए, तो तुम्हारा क्या ख्याल है कि वो सखी इन 10 लाख आदमियों की फरमाइश पर एक टेढ़ी पैसा नहीं देगा, एक सिदाम नहीं देगा? दोस्तों ने कहा कि हजूर क्यों नहीं देगा? फरमाया ये सब के सब लोग एक बार गाय आली से मगफरत मांग रहे हैं और पूरी दुनिया की बख्शिश कर देना अल्लाह के नजदीक टेढ़ी पैसे के बराबर है। सारे मिलकर गिड़गिड़ाकर कह रहे हैं कि या अल्लाह बख्श दे, गुनाह माफ फरमा दे, बख्शिश फरमा दे। हजरत पीराने पीर रहमतुल्लाह तआला तशरीफ ले गए थे बैतुल्लाह शरीफ के दरवाजे पर, खड़े होकर मुल्तजम पर कहने लगे कि मन गो यम के तातम बफजील कल में अफुल पर गुना हम कश, मैं ये तो मेरा मुंह नहीं है मैं कहूं कि मेरी ताहतों को कबूल कर ले, ये मेरा मुंह नहीं है कि मैं कहूं कि मेरी इबादत और ताहत को कबूल कर लीजिए, इतनी दरख्वास्त जरूर करता हूं कि मेरे गुनाहों पर माफी का कलम फेर दीजिए। तो मैं अर्ज कर रहा था कि मुझे यकीन है इंशाअल्लाह कि वहां से कोई महरूम नहीं आता और अल्लाह किसी को वहां से मारूम न लौटाए, इसलिए कि जो वहां से मारूम रहा उसके लिए फिर कोई दरवाजा नहीं। एक बुजुर्ग थे वो जब भी लब्बैक कहते थे आवाज आती थी कि ला लब्बैक, तुम्हारी लब्बैक मंजूर नहीं। हर साल हज करते थे और जब भी लब्बैक कहते तो कहते कि तेरी लब्बैक मंजूर नहीं। साथ उनका खादिम भी था, उसके उसने भी ये आवाज सुन ली। वो बुजुर्ग उसी जौक और शौक के साथ, उसी रगबत और मोहब्बत के साथ हज के अरकान अदा कर रहे थे। उस खादिम ने कहा कि हजूर लब्बैक तो मन्ना मंजूर, तो इस मेहनत का फायदा? कहने के तुमने भी सुन ली है? कहा फिर मैं 50 साल से सुन रहा हूं, 50वां हज है, 50 साल से सुन रहा हूं, जब भी लब्बैक कहता हूं उधर से आवाज आती है कि तेरी लब्बैक शब्बैक नहीं, चल दफाओ। शागिर्द कहने लगा कि फिर टकरे मारने से फायदा? कहा कि बरखुदार कोई और दरवाजा है जहां चला जाऊं? ये तो मंजूर नहीं करते, कोई और दरवाजा है वहां चला जाऊं, वहां से मांग लो। नहीं, यही एक दरवाजा है, यही एक दरवाजा है, मिलता है तब भी, नहीं मिलता है तब भी, मांगना तो इसी दरवाजे से है। तो मैं इसको कह रहा हूं कि अगर कोई वहां से महरूम आ गया वापस खुदा ना खास्ता, तो उसकी महरूमी ना काबिले इलाज, उसकी महरूमी का कोई इलाज नहीं हो सकता। वो तो इबलीस हुआ ना, इबलीस
کہ خدا کی بارگاہ سے بھی راندہ گیا، لیکن اندازہ یہ ہوا واللہ عالم بالصواب، اللہ تعالیٰ اپنے حالات، اپنے بندوں کے حالات کو بہتر سمجھتے ہیں، کہ جو بھی محبت کے ساتھ جاتے ہیں کچھ نہ کچھ لے کے آتے ہیں، لیکن یہ معلوم ہوا کہ جتنا برتن لے کر جاؤ گے اتنی خیر ملے گی. افسوس اس بات کا ہے کہ ہم اپنا برتن بہت چھوٹا لے کر جاتے ہیں، جاتے ہیں سب سے بڑی بارگاہ میں، کہ اس سے بڑی بارگاہ نہیں ہے، اس سے کوئی بڑا دروازہ نہیں ہے، لیکن جاتے ہیں وہی چلو بھر پانی جس میں اتنا برتن لے کر. اس کا افسوس اور صدمہ ہے حد سے زیادہ. جتنا اللہ تعالی کی رحمتوں کو سمیٹنے کے لیے برتن چاہیے، اتنا برتن تو مہیا کرنا مشکل ہے بھائی. اس کی رحمتیں تو لامحدود ہیں، لیکن پھر بھی ذرا بڑا برتن ہونا چاہیے نا. اور وہ کیا ہے؟ اپنے آپ کو مٹا دینا اور ختم کر دینا. جتنی فنائیت اور عبدیت زیادہ ہوگی، اتنی رحمتوں کی بارش بھی زیادہ ہوگی. اس لیے کہ اللہ کی رحمت اپنے بندوں پر ہوتی ہے، اور جو اپنے اندر دلوں کے اندر بت لے کر کے بیٹھے ہیں ان پر رحمت نہیں ہوتی. تو جتنی عبدیت کسی کی کامل ہوگی، اپنے آپ کو مٹا دینا، اپنی عقل کے اور اپنے نفس کے اور اپنی طبیعت کے تمام تقاضوں کو پس پشت ڈال کر بارگاہ الہی میں حاضر ہونا. میں حرم میں بیٹھا تھا، ایک دوست ایک کرنل صاحب کو لے کر آئے، کرنل صاحب ماشاءاللہ، وہ وہاں جا کے بھی کرنل ہی تھے. انگریزی بال رکھے ہوئے اور احرام کھولنے کے لیے دو تین بال کاٹ دیے، داڑھی اسی طرح منڈی ہوئی. کہنے لگے جی میں نے ان کا مسئلہ سمجھایا ہے، کہ لیکن یہ مانتے نہیں ہیں تو آپ ان کو سمجھا دیں. میں نے کہا بھائی سب سے اول نمبر پر تو حلق ہے، یعنی سر کے تم سارے بال اس طرح سے اتار دیے جائیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی، رحم اللہ المحلقین، اللہ کی رحمت ہو حلق کرانے والوں پر. قالوا والمقصرین یا رسول اللہ، صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ بال کٹانے والوں پر کے لیے بھی دعا کر دیجئے، منڈانے والوں کے بجائے کٹانے والے کینچی کے ساتھ یا مشین کے ساتھ. قال رحم اللہ المعلقین، فرمایا اللہ کی رحمت ہو حلق کرانے والوں پر، یعنی بال صاف کرانے والوں پر. صحابہ نے پھر عرض کیا، آپ نے پھر فرمایا رحم اللہ المحلقین، اللہ کی رحمت و حلق کرانے والوں پر. صحابہ نے عرض کیا والمقصرین یا رسول اللہ، قصر کرانے والوں کے لیے بھی دعا کر دیجئے. فرمایا والمقصرین، چلو مقصرین پر بھی. تو ایک آدمی اللہ کے گھر پہنچتا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں رحمت سے محروم رہتا ہے، اس سے بڑا بدنصیب کون ہوگا؟ تو پہلا مسئلہ تو یہ ہے کہ بھائی اس طرح کے ساتھ بال اتارو سارے سر کے، یہ افضل ہے.
اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ایسے آدمی کے لیے تین دفعہ دعائے رحمت فرمائی ہے. لیکن اگر یہ نہ ہو تو پورے بال کے سر ایک پورے کے برابر, یہ پورا پورے سر کے بال اتار دو, اور یہ بھی نہ ہو تو چوتھائی سر کے بال اتار دینے سے احرام کھل جائے گا. اگر کسی نے چوتھائی بال سر سے کم بال اتارے تو اس کا احرام ہی نہیں کھلا, وہ بدستور احرام میں ہے, اسی طرح کپڑا پہن رہا ہے, اسی طرح دوسرے کام کر رہا ہے. میں نے یہ مسئلہ بیان کیا تو کرنل صاحب فرماتے ہیں کہ جی مولوی صاحب اتنی تنگی نہیں چاہیے. سبحان اللہ ماشاء اللہ. میں بھی ذرا تیز مزاج ہوں, مجھے غصہ آ گیا, میں نے کہا کہ ہاں نہیں وہ وفا پرست جاؤ وہ بے وفا صحیح, ہاں ہاں نہیں وہ وفا پرست جاؤ وہ بے وفا صحیح. جس کو جو جانو دل عزیز اس کی گلی میں جائے کیوں؟ آپ کو کس حکیم نے مشورہ دیا تھا یہاں تشریف لانے کا؟ اگر آپ کو اپنے بالوں سے اتنی محبت ہے اور آپ اس کو تنگی سمجھتے ہیں تو کس حکیم نے آپ سے کہا تھا کہ آپ آئیں حج بیت اللہ کے لیے یا عمرے کے لیے؟ شرم نہیں آتی یہ کہتے ہوئے کہ یہ تنگی کر رہے ہو؟ تمہیں ایک مسئلہ سمجھا رہے ہیں. اب خود ہی دیکھ لو کہ کتنا چھوٹا برتن لے کر گیا بیچارہ, یہ سوچو اسی کو میں کہہ رہا ہوں. اللہ کے گھر بیٹھ کر کے بھی اس طرح پھیرتے ہو چہرے پر, اور نبی کے سامنے اسی طرح جاتے ہو. نہیں بھائی, بدلنے کی نیت سے جاؤ کہ اب تک تو جو کچھ ہوا ہوا, اب تک تو جو کچھ ہوا ہوا, لیکن اب اللہ کے گھر پہنچ گئے ہیں, اب یہ گھر والا جو کچھ کہے گا وہ کریں گے, اور گھر والے سے جو مانگیں گے وہ دے گا. اسی لیے بزرگ فرماتے ہیں کہ یہ حجر اسود کو بوسہ دیتے ہیں نا, بوسہ دیتے ہیں. ایک مسئلہ درمیان میں سمجھ لو بھائی, اصل تو یہ ہے کہ بوسہ دیا جائے, لیکن اگر بھیڑ ہو اور حجر اسود تک نہ پہنچ سکے تو کسی کو دھکا نہ دو, نہ دھکا دو نہ دھکا کھاؤ, بلکہ اس طرح استلام کر لو, یعنی گویا ہم نے ہاتھ بیت اس پر حجر اسود پر رکھ دیے اور پھر ان کو چوم لو. یہ حکم میں اسی کیا ہے کہ تم نے اس کو حجر اسود کو بوسہ دے لیا. حدیث میں فرمایا گیا کہ یہ حجر اسود جو ہے نا یہ یمین اللہ ہے, اللہ کا ہاتھ ہے, جو لوگ اس کو چومتے ہیں یا استلام کرتے ہیں اللہ سے مصافحہ کرتے ہیں. اور اللہ سے مصافحہ کرنے کے بعد پھر کھوٹا اور کھرا الگ الگ ہو جاتا ہے. لیمیز اللہ الخبیث من الطیب, تاکہ اللہ تعالی خبیث اور طیب کے درمیان امتیاز کر دے. اگر حج کے بعد زندگی بدل گئی تو سمجھو اس کسوٹی پر یہ کھرا نکلا, اور اگر زندگی ویسی رہی یا پہلے سے بھی بدتر ہو گئی تو معلوم ہوا کہ یہ کھوٹا نکلا. اسی کو حج مبرور کہتے ہیں. اور حدیث شریف میں فرمایا والحج المبرور لیس له جزاء الا الجنہ, حج مبرور کا بدلہ جنت کے سوا کچھ نہیں. حج مبرور اسی کو کہتے ہیں جس میں کوئی غلطی نہ کی گئی ہو اور گناہ نہ کیا گیا ہو اور آئندہ گناہوں کو ترک کرنے کا عزم کر لیا گیا ہو. اللہ تعالی ہم سب کو نصیب فرمائے.
یہ ایک صاحب لکھ رہے ہیں کہ میرے بیٹا کا نام ہے محمد حسیب اور ہم اس کو حسیب کہہ کر پکارتے ہیں. حسیب ہے اللہ کا نام, تو یہ پکارنا صحیح ہے یا نہیں, اس کے بارے میں یہ مسئلہ یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ کے کچھ نام تو ایسے ہیں جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ مخصوص ہیں. اور کچھ لوگ ایسے ہیں, کچھ نام ایسے ہیں جو دوسروں پر بھی بولے جاتے ہیں. جیسے رزاق کا لفظ ہے, یہ اللہ کے سوا کسی کو نہیں کہتے. رزاق صرف اللہ ہے, اللہ کے سوا کسی کو نہیں کہتے. اور رؤوف ہے, رحیم ہے, یہ بھی اللہ تعالیٰ کے پاک نام ہیں. لیکن قرآن کریم میں فرمایا گیا وَبِالْمُؤْمِنِينَ رَؤُوفُ الرَّحِيمِ, یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اہل ایمان کے ساتھ رؤوف اور رحیم ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی رؤوف اور رحیم کہا ہے, معلوم ہوا کہ یہ لفظ بولنا دوسرے کے لیے صحیح ہے. تو جو نام ایسے ہیں کہ دوسروں کے لیے بولنا ان کا صحیح ہے, ان کے بولنے میں مضائقہ نہیں. اور جو نام ایسے ہیں اللہ تعالیٰ کے دوسروں کے لیے بولنا ان کا صحیح نہیں, ان کا استعمال جائز نہیں. اس لیے رزاق صاحب کہنا کسی کو, جیسا کہ عام طور پر لوگوں کی عادت ہے, یہ ناجائز اور غلط ہے. رحمان صاحب, عبد الرحمان نام ہے اور کہتے ہیں رحمان صاحب, اور اگر کسی کا نام عبداللہ ہو تو پھر اللہ صاحب کہو اس کو, خدا صاحب, بڑی غلط بات ہے. تو حسیب کا لفظ دوسروں کے لیے استعمال کرنا جائز ہے, حسیب کے معنی حساب لینے والا, لیکن بہتر یہ ہے کہ اس کو استعمال نہ کیا جائے. آپ محمد حسیب کی جگہ محمد حبیب نام رکھ لیں بچے کا, حسیب کی جگہ حبیب. یہ رافضیوں شیعوں کے بارے میں پوچھتا ہے کہ مسلمان ہیں یا نہیں. بھائی یہ لوگ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کو مرتد کہتے ہیں کہ تمام کے تمام صحابہ مرتد ہو گئے تھے, اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں عقیدہ رکھتے ہیں کہ وہ تقیے کے طور پر مرتدوں کے پیچھے نماز پڑھتے تھے. ابو بکر, عمر, عثمان ان کے نزدیک نعوذ باللہ مرتد منافق تھے, اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان منافقوں کے پیچھے 25 سال تک نمازیں پڑھتے رہے. منافق امام اور علی مقتدی, ان کا دوسرا عقیدہ یہ ہے کہ یہ جو قرآن کریم ہمارے پاس ہے یہ صحیح نہیں, اس میں گڑبڑ کر دی. تیسرا عقیدہ ان کا یہ ہے کہ ان کے جو 12 امام ہوتے ہیں, یہ 12 امام نبیوں سے اونچی شان رکھتے ہیں. اور بھی عقیدے ہیں, ان 3 عقیدوں کے رکھنے والا ہمارے نزدیک مسلمان نہیں ہو سکتا. جو صحابہ کرام کی پوری جماعت کو گمراہ کہے, جو قرآن کریم کو محرف کہے, اور جو کسی غیر نبی کو نبی سے افضل کہے, وہ ہمارے نزدیک مسلمان نہیں ہے. اس لیے شیعہ مسلمان نہیں ہے بھائی, ہم تو نہیں سمجھتے. رائے کہ پھر یہ کیا ہے, تو اپنے آپ کو یہ مسلمان کہتے ہیں, اور جو غیر مسلم اپنے آپ کو مسلمان کہے وہ زندی کہلاتا ہے, بے ایمان, اپنے کفر کو اسلام بنا کر کے پیش کر دے جیسے کہ قادیانی. یہ ایک صاحب لکھ رہے ہیں کہ حکیم عبد الغنی صاحب کی طبیعت ناساز ہے, دعا فرمائیں اللہ تعالیٰ ان کو صحت عطا فرمائے. یہ ایک صاحب پوچھ رہے ہیں کہ اسلامی نقطہ نظر سے اللہ تعالیٰ کے نزدیک سفلی عمل کرنے والے کا کیا حکم ہے, جادو کرنے کرانے والے. آج کل یہ
کراچی میں بڑا مرض چلا ہوا ہے بھائی، یہ جادو اور سفلی ہوئے علم کا، کسی کا روزگار بند کر دیتے ہیں، کسی کی دکان بند کر دیتے ہیں، کبھی میاں بیوی کے درمیان تفریق کرتے ہیں، اس مسئلے میں اختلاف ہے ائمہ کا. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جادوگر کافر ہے. قرآن کریم میں وما کفر سلیمان ولکن الشیاطین کفروا یعلمون الناس السحر، سلیمان نے کفر نہیں کیا بلکہ شیاطین کفر کرتے تھے کہ لوگوں کو جادو سکھاتے تھے. اللہ تعالی نے جادو کو کفر کہا ہے. اس لیے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جو شخص جادو سیکھ لے خواہ کسی پر کرے یا نہ کرے وہ کافر ہے. اور دوسرے ائمہ فرماتے ہیں کہ سیکھنے سے کافر تو نہیں ہوگا لیکن اگر کسی پر کرے گا اور اس کے جادو کی وجہ سے کسی کا نقصان ہو جائے تو اس کا ذمہ دار ہوگا اور اس کی توبہ قبول نہیں ہوگی. بہرحال اس میں یہ کفر ہو یا نہ ہو لیکن اس میں شک نہیں ہے کہ یہ بدترین گناہ کبیرہ ہے. اور جادو کرنے سے یہ کہتے ہیں کالا علم، اس کو کالا علم بھی کہتے ہیں، سفلی علم بھی کہتے ہیں جادو کو. میں تمہیں بتا دینا چاہتا ہوں کہ اس کالے علم سے سب سے پہلے اس کا دل کالا ہوتا ہے اور یہ شخص ایمان سے محروم ہو جاتا ہے. دوسرا مسئلہ یہ لکھا ہے کہ اگر بیوی اپنے شوہر پر کالا علم کروائے تو وہ نکاح میں رہ سکتی ہے یا غیر مسلم ہو جانے کے ناطے سے نکاح سلب ہو جائے گا؟ بھائی نکاح تو نہیں ٹوٹا لیکن جو کالا علم کرواتی ہے بیچاری وہ اس کو نکاح میں رکھے ہی کیوں جائے غریب کو؟ اور یہ ایک عجیب و غریب مسئلہ لکھا ہے کہ آج کل امتحان کے پرچے رات کو باہر آ جاتے ہیں اور جس جس کو یہ پرچے ملتے ہیں وہ اس کو بیچ دیتے ہیں، اس طرح ہزاروں روپے کی آمدنی ہوتی ہے. کیا یہ پیسے جائز ہیں یا حرام ہیں؟ ان کے حرام ہونے میں کیا شبہ ہے؟ اور کامرس کلاسوں میں سود لکھنا سکھاتے ہیں، سود کو کس طرح ریکارڈ کرتے ہیں. سوال یہ ہے کہ کیا طالب علم گنہگار ہوگا، استاد گناہگار ہوگا یا دونوں گناہگار ہوں گے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی سود کے لکھنے لکھانے والے پر لعنت فرمائی ہے، اب تم دیکھ لو کہ گناہگار ہوگا یا نہیں ہوگا. یہ عقیل احمد کہہ رہے ہیں کہ ان کی والدہ کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے، ان کے لیے دعا فرمائیں، اللہ تعالیٰ صحت عطا فرمائیں. یہ ایک پٹھان صاحب لکھ رہے ہیں، پٹھانی میں لکھا ہے کہ اسلام میں بڑھاپے کا حد کتنا ہے. قرآن کریم میں مسئلہ آیا ہے وَإِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا، اگر تمہارے ماں باپ دونوں یا دونوں میں سے ایک تمہارے سامنے بڑھاپے کی حد کو پہنچ جائیں، فَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ، تو ان کو اف نہ کہو. تو یہ پوچھتے ہیں کہ بڑھاپے کا حد کتنا ہے؟ والدین کو قرآن میں اف نہ کہنا کس عمر سے شروع ہوتا ہے؟ اف نہ کہنا تو ہر حال میں شروع ہوتا ہے بھائی، جب سے وہ تمہارے والدین بنے ہیں اس وقت سے اف کہنا بھی ممنوع ہو گیا. اللہ تعالی نے بڑھاپے کا جو ذکر کیا ہے وہ اس لیے کیا ہے کہ بڑھاپے کی عمر سے پہلے تو باپ کا جوت اولاد کے لیے کافی تنبیہ کا موجب ہوتا ہے. باپ ذرا طاقتور ہو تو اولاد اس کے جوت سے ڈرتی ہے،
और जब बेचारे बुढ़े हो गए, माँ बाप के रहम करम पर हो गए, तो अब वो माँ बाप औलाद को कुछ कह तो सकते नहीं। उस वक्त के लिए कहा है कि उनको उफ न कहो, वरना ये मतलब नहीं है कि पहले तुम गालियां देते रहो वालिदैन को। वालिदैन को उफ कहना किसी हालत में भी जायज नहीं, लेकिन बुढ़ापे का जिक्र अल्लाह ताला ने इसलिए फरमाया है कि बुढ़ापे की हालत में वालिदैन बेचारे कुछ कह नहीं सकते। सुभानअल्लाह।